जाहिल में, बल्कि जाहिल ना कहूं अनपढ़ में और पढ़े लिखे में क्या फर्क होता है। तवज्जो करना, अनपढ़ और पढ़े लिखे में क्या फर्क होता है। मुगल खानदान के दो बादशाहों को ले ले, एक अनपढ़ था और एक पढ़ा लिखा था। अनपढ़ बादशाह को दुनिया अकबर कहती है और पढ़े लिखे बादशाह को दुनिया औरंगजेब कहती है। अब थोड़ा ध्यान देना, तवज्जो करना। आप कहते हैं इल्म से क्या होता है, कुछ लोगों की फिक्र भी ये है कि हजरत मेरे पास तो 3-3 फैक्ट्रियां मौजूद है, मैं पढ़ा के क्या करूं। अरे पढ़ा के क्या करो अल्लाह के बंदो, पढ़ाना सिर्फ नौकरी के लिए नहीं होता, पढ़ने से दिमाग खुलता है, पढ़ने से जहन खुलता है। अनपढ़ का काम, पढ़े लिखे का काम, दोनों में फर्क क्या है आज की महफिल में अंदाजा कर लो। अकबर भी बादशाह, औरंगजेब भी बादशाह, क्या फर्क है। अकबर भी अखंड भारत का बादशाह, औरंगजेब भी अखंड भारत का बादशाह। दोनों का नस्ब एक, दोनों का खानदान एक, बल्कि दादा पोते लगते रिश्ते के अंदर। अकबर पहले पैदा हुआ, औरंगजेब बाद में आए, लेकिन वो नीरा अनपढ़ था, उसको कुछ आता जाता नहीं था। बाप की मौत के बाद छोटी उम्र में बादशाह बन गया। बादशाह बना तो चूंकि घर का माहौल जो था एक इस्लामी माहौल था, वहां बादशाहों के घरों में भी इस्लामी माहौल था, तो अकबर इतना उस वक्त परहेजगार था। याद रखना, अनपढ़ों की परहेजगारी कभी एतबार नहीं होता, अनपढ़ों की परहेजगारी और तकवा कभी एतबार नहीं होता। पता नहीं कब पलटी मार दे, इसलिए कि इल्म नहीं है। अकबर की शुरुआती जिंदगी क्या थी तुम्हें मालूम है। वो मस्जिद चला जाता था अजान से पहले और इस्तिंजा के ढेलों को धुल कर नमाजियों के लिए रखता था, लोटे में पानी भरकर नमाजियों के लिए रखता था। अकबर की इब्तिदाई जिंदगी ये थी। फिर अकबर को शौक पैदा हुआ कि मैं इल्म सीखूं, और इल्म के लिए फिर उसने क्या किया, अल्लाह अकबर, उसने कुछ इल्म वालों को बुलाया। इत्तेफाक की बात, उसको आलिम रब्बानी ना मिल सका। याद रखना, जिससे इल्म सीख रहे हो देखो कि उसका अकीदा क्या है, उसका मसलक क्या है, उसका दीन क्या है। अकबर ने बुलाया, अब बादशाह बुलाए तो कौन ना आए, तो दुनियादार लोग इल्म वाले चले आए। एक बंदा एक मसला बयान करता, दूसरा अकबर की नजर में इज्जत पाने के लिए उसकी फौरन काट करता, यानी अपनी इल्मी बरतरी के लिए, अपनी इल्मी डेंगे मारने के लिए, अकबर के सामने इज्जत हासिल करने के लिए इस तरह की बातें करता। अकबर को ऐसा लगा ये भी आलिम, ये भी आलिम। अकबर ने सोचा एक ही मजहब और मसलक के दो आलिम आपस में लड़ते हैं। फिर उसने शियों को बुलाया, फिर शियों से इनकी डिबेट होने लगी, उसमें झगड़े होने लगे। उसके बाद उसने मुशरिकों को बुलाया, पंडितों को बुलाया, फिर उसके बाद मजहब पे डिबेट होने लगी। नतीजा ये हुआ, अकबर का दिमाग खराब हुआ और अकबर ने फिर ये फैसला किया कि सारे मज़ाहिब को मिला करके चूचू का मुरब्बा बना दिया जाए, और उसने सारे मज़ाहिब को मिला करके अल्लाह अकबर एक मजहब बनाया, माज़अल्लाह, जो बद मजहबी थी, और उसने उसका नाम दीन इलाही रखा। अब पता चला आपको क्या नुकसान होता है अनपढ़ का। और फिर उसने माज़अल्लाह सूरज को सजदा करना, अस्तगफिरुल्लाह, दरियाओं को सजदा करना, दरख्तों को सजदा करना, मुशरिकीन के त्यौहार में शिरकत करना वगैरह वगैरह बिदअतों को रिवाज दिया। और जो उसके मजहब की औरत न थी उसके साथ शादी की, उसको अपने घर में रखा और अपने महल के अंदर बाज़ाब्ता तौर पर माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह उसने बुत बनवाए। इस तरीके का मामला उसने किया। ये था एक अनपढ़ बादशाह का किरदार जो मैंने इख्तिसार के साथ अर्ज किया। अगर वक्त होता तो उसका मजीद किरदार पड़ता, बल्कि वो बदबख्त जाहिल कहता था ये जो अजान में आवाज आती है अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, तो अल्लाह से मुराद अल्लाह है और अकबर से मुराद मैं जलालुद्दीन अकबर हूं। इस तरीके की वो कुफरियात बकता। ये एक अनपढ़ बादशाह का किरदार है जिसको पढ़ा लिखा तो मिला लेकिन आलिम ना मिला, ये उसका किरदार है। लेकिन आओ, औरंगजेब, वो औरंगजेब जिसने कभी बैतुल माल से 1 रुपया नहीं खाया, जिसने कौम के पैसों से 1 रुपया नहीं खाया, औरंगजेब टोपी सी करके और कुरान मुकद्दस लिख करके अपना गुजारा करते थे। और जब टोपी सी करके देते थे तो खादिम से कहते थे बाजार में ये पता मत चलने देना कि औरंगजेब के हाथ की लिखी हुई टोपी है, वरना लोग कीमत ज्यादा देंगे, और लोग कीमत ज्यादा देंगे तो कहीं मेरे तकवा की कीमत ना हो जाए, कहीं मेरी परहेजगारी की कीमत ना हो जाए। अब औरंगजेब को ये औरंगजेब बनाया किसने? देखो, दादा
پردادا ایسا اور پوتا ایسا، فرق کیا ہے؟ علم اس کے پاس نہیں تھا، اللہ اکبر، غلط لوگ مل گئے تھے۔ اب اورنگزیب کو سدھرنے کا سبب کون بنا؟ وہ بگڑنے کا سبب بھی علم والے بنے، یہ سدھرنے کا سبب بھی علم والا بنا۔ کون؟ شاہ جہاں کو تجربہ تھا، خاندان میں ایک بہت بگڑا، پورے ہندوستان کو بگاڑا، پورے ہندوستان کا ماحول بگاڑا۔ حضرت مجدد الفسانی جیسی ہستی کو جو ہے وہ جیل میں ڈال دیا، گوالیر کے جیل کے اندر قید کر دیا۔ حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی کو تڑپایا، علماء کو جیل میں ڈالا، مشرکوں کو عزت دی، مشرکانہ عقائد لوگوں میں رائج کیے، شعار اسلام پہ پابندی لگائی۔ اس ان پڑھ جاہل کا یہ کردار تھا، لیکن شاہ جہاں کو یہ پتا تھا، تجربہ تھا۔ شاہ جہاں نے سوچا میرا بیٹا بڑا ذہین ہے، اللہ شاہ جہاں پہ رحمت فرمائے۔ شاہ جہاں نے اپنے چاروں بیٹوں کو اور اپنی بیٹی کو اتنا پڑھایا تھا کہ اللہ اکبر، اس نے باضابطہ طور پر عالم بنایا تھا۔ لیکن جو سب سے ذہین بیٹا تھا، جس کو دنیا اورنگزیب کے نام سے جانتی ہے، بادشاہ نے کہا، شاہ جہاں نے، میں نے اپنے بیٹے کو عالم بنانا ہے۔ اللہ اکبر، کوئی عالم تلاش کرو ایسا ہندوستان میں، اکھنڈ بھارت میں اچھا عالم تلاش کرو جو عالم ربانی ہو، وہ میرے بیٹے کو پڑھائے، اس کی تربیت کرے، اچھا عالم ہو۔ اللہ اکبر، اب اکھنڈ بھارت میں اس دور میں علماء کو ڈھونڈنا کوئی مشکل کام نہیں تھا، گھر گھر علماء تھے۔ اللہ اکبر، لیکن جب ڈھونڈا گیا، تفتیش کی گئی، تو لوگوں کی نظر امیٹھی کے ایک علاقے میں ایک بہت بڑے عالم پر، بہت بڑے عاشق رسول پر پڑی، جن کو دنیا ملا جیون کے نام سے جانتے ہیں۔ اللہ اکبر، اب دیکھو وہاں بھی علم والے تھے، ابو الفیض اور فیضی جیسے لوگ، علماء جانتے ہیں ان بدبختوں کو، ابو الفیض اور فیضی جیسے لوگوں کو جانتے۔ یہ چھوٹے موٹے علم والے نہیں تھے، میں اپنے نوجوان بھائیوں کو جو علماء میں بتانا چاہتا ہوں، یہ اتنے بڑے علم والے تھے ابو الفیض اور فیضی جیسے لوگ کہ بغیر نقطے کی قرآن کی تفسیر لکھی ان لوگوں نے۔ یہ چھوٹے لوگ نہیں تھے، آپ یہ نہ سمجھیں سارے فتنے جاہلوں کے ہیں۔ اللہ اکبر، جاہل بگڑتا ہے تو اکیلے بگڑتا ہے، علم والا بگڑتا ہے تو پوری قوم کو لے کر کے بگڑتا ہے۔ اسی لیے تو امام اعظم ابو حنیفہ راستے سے جا رہے تھے، بارش ہو چکی تھی، ایک بچے کو دیکھا کیچڑ میں سنبھل کے جا رہا ہے، فرمایا بیٹا سنبھل کر چل ورنہ گر جائے گا۔ اس بچے نے کہا امام اگر میں گروں گا تو اکیلا گروں گا، آپ کے پیچھے پوری قوم ہے، آپ گریں گے تو پوری قوم کو لے کر کے گریں گے۔ اللہ اکبر، یاد رکھنا بڑی ذمہ داری ہے علماء کی، بڑی ذمہ داری ہے اہل علم کی، بڑی ذمہ داری ہے اماموں کی۔ اللہ اکبر، کیا غیرت ہونا چاہیے ایک عالم کی۔ ابو الفیض اور فیضی جیسے لوگ ہمیں نہیں چاہیے۔ علم تو ہے، بغیر نقطے کی قرآن کی تفسیر لکھی، آپ پوچھیں 4 سطر لکھنا مشکل ہوتا ہے، کوئی لکھ سکتا ہے جلدی سے؟ آسان نہیں ہے۔ جو لوگ بغیر نقطے کی ایک نعت لکھتے ہیں پوری دنیا میں پھرتے ہیں، دیکھو میں نے بغیر نقطے کی لکھا، بغیر نقطے کی لکھا۔ آسان ہے بغیر نقطے کا لکھنا؟ نہیں آسان نہیں ہے۔ انہوں نے پوری قرآن کی تفسیر لکھی، کیا علم تھا ان کے پاس۔ لیکن ایک طرف وہ حکومت کے چاٹوکار، اکبر کی ہر بات پر غلط دلیل دے کر کے اس کو خوش کرنے والے، دوسری طرف ملا جیون جیسا عاشق رسول۔ ابو الفیض فیضی جیسے پڑھے لکھے لوگ تھے، ملا جیون عالم تھے۔ کہا ملا جیون کی تفسیرات احمدیہ پڑھی جائے۔ ہندوستان میں جتنی تفاسیر لکھی گئی ہے ایک الگ رنگ ہے، تفسیرات احمدیہ کا ایک الگ رنگ ہے۔ انفرادی تفسیر ہے، وہ اہل علم کی توجہ اس طرف ہونی چاہیے۔ بہت شاندار، اس میں جو نکات بیان کیے ہیں وہاں علمی رنگ بھی ہے اور تصوف کا غلبہ بھی ہے۔ عشق کیا، بلکہ یوں کہیں کہ علم اور عشق ایک دوسرے سے گلے مل رہے تفسیرات احمدیہ میں، اگر آپ اس کا مطالعہ کریں تو پتہ چلے۔ اللہ اکبر، ملا جیون کے پاس انتخاب کی نظر پہنچتی ہے۔ ملا جیون بہت بڑا عالم ہے امیٹھی کے اندر، امیٹھی ضلع میں، ضلع تو اب کہا جاتا ہے لیکن اس وقت تو امیٹھی ضلع اولے کا کیا پتا تھا۔ امیٹھی کے اندر ایک بہت بڑا عالم ملا جیون، اس کو بولو شاہ جہاں کے بیٹے کو پڑھانا ہے، آپ کو محل میں آنا ہے۔ ملا جیون نے کہا پڑھانا آپ کے بیٹے کو ہے، میں نے نہیں پڑھنا۔ دیکھو عالم کی جرات یہ،
جن کے دل میں اللہ کی خشیت ہوتی ہے وہ کسی سے نہیں ڈرتے، یوں آنکھ میں آنکھ ڈال کے بات کرتے ہیں. میں نے نہیں پڑھنا، پڑھنا آپ کے بیٹے کو ہے، میں کیوں محل میں آؤں؟ آپ اپنے بچے کو میرے پاس بھیجیں. اگر پڑھانا آپ کو ہے آپ اپنے بچے کو. آج کل کا کوئی سیٹ ہوتا نا محلے کا، کہتا اب ہم مدرسے کو چندہ نہیں دیں گے، آؤ رمضان شریف میں